نحمده ونصلي على رسوله الكريم. السلام علیکم حضرات, میں مخاطب ہوں گلبرگہ کی عوام سے, اور آج کل کے حالات پر ہی میں آپ سے ایک دو منٹ آپ کے لوں گا. آپ غور سے سنیے. میں نے آپ سے درخواست کی تھی اس سے پہلے کہ آپ لوگ گھروں میں رہیے اور جو ہے باہر گھومیے پھریے مت, کیونکہ یہ جو کرونا وائرس ہے وہ بہت خطرناک ہے. ہم کو مال پتہ لگنے سے پہلے ہزاروں لوگوں میں پھیل جاتا ہے, اور وہ بڑی ہی قاتلانہ وبا ہے, اور ہم سب کو چاہیے کہ اس سے بچیں. علماء اکرام نے آپ حضرات کے سامنے اپنی رائے پیش کی ہے, اپنا مشورہ دیا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ آپ لوگ اپنی نمازیں گھروں میں پڑھیں, اس میں کوئی عیب نہیں ہے. اور آج کل کے حالات کے نظریے روشنی میں یہ ضروری ہے کہ آپ لوگ مساجد کو جا کر نماز ادا کرنے سے گریز کریں. یہ اور کچھ دن کے لیے ہے, ضروری ہے کہ ہم کو ایسے احتیاطی تدابیر پر عمل کریں. علماء کا یہ بھی خیال ہے کہ اگر آپ جمعے کو نہ جائیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے, آپ گھر میں ظہر کی نماز پڑھ سکتے ہیں. اور یہ آپ کو غور کرنا چاہیے کہ میں جو آپ سے کہہ رہا ہوں وہ بہت اہم ہے, اور آپ لوگ اس پر عمل کیجئے. میں دیکھ رہا ہوں کہ پھر بھی لوگ اتنے آپ کو اتنی بار کہنے کے باوجود, ہر ایک کے بیانات کے باوجود, آپ حضرات ابھی باہر گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں, اور یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے. نہ صرف آپ خود کو اس وبا کے سامنے لا رہے ہیں, بلکہ سارے عوام کو بھی اس میں مبتلا, خدا نہ کرے کہ ایسا ہو, کر دیں گے. اس لیے آپ سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ آپ لوگ نہ صرف پانچ وقت کی نماز گھر میں ادا کریں, جمعے کی نماز کو بھی نہ جائیں اور گھر میں ظہر کی نماز پڑھ لیں, وہ ہی بہتر ہے. اس کے جواز میں علماء اکرام نے یہ بیان دیا ہے, اور آپ کو اس کے تابع ہونا چاہیے. آپ گھر میں, آپ کو چاہیے کہ گھر میں بیٹھ کے اپنے خود کے لیے, اپنے آل اولاد کے لیے, سارے گلبرگہ کے لوگوں کے لیے, سارے ہندوستان کے لوگوں کے لیے, ساری دنیا کے عوام کے لیے, بنی نوع انسان کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہم سب کو اس وبا سے محفوظ رکھیں اور صحت یافتہ رکھیں. اور یہ کہ ہم کو چاہیے کہ ہمارے گناہوں سے توبہ کریں, استغفار پڑھیں.